السلام علیکم. یا اللہ اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے تو جتنا رحیم ہے بس اتنا مجھ پہ رحم کر دے، تو جتنا کریم ہے بس اتنا مجھ پہ کرم کر دے، تو جتنا رازق ہے بس اتنا مجھ کو عطا کر دے، تو جتنا غفار ہے بس اتنا مجھ کو بخش دے. آمین سوامی.